پاکستان کو میری جان کبھی عمران خان کا نام نیکسٹ کسی میں نہیں آیا، اپنے اعتماد کی تحریک جو میرے خلاف کامیاب ہوئی یقین کرے مجھے اس کا پہلے پتا چل گیا تھا کہ گیس ٹکٹ ہو گیا، لیکن جو مجھے تکلیف ہوئی میرے خوف میں نے کچھ کر دوں گا، کوئی آئین بول دوں گا، رات کے 12 بجے جو رات میں کھو گئی اس ساری زندگی میرے اندر پڑ گئی۔ This is a long road to victory. آج جو میں آپ کے سامنے آیا ہوں بڑی خاص بات چیت کرنے آیا ہوں، مجھے مسئلہ آپ کے مستقبل میں رکھا ہے، مسئلہ آپ کے بچوں کے مستقبل میں رکھا ہے، اس لیے میں آج آیا ہوں اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ اس سارے جگہ پاکستان کے جھنڈے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ مسئلہ تحریک انصاف کا نہیں پاکستان کا مسئلہ، میرے کو کچھ جانتے ہو یہ جو سازش ہمارے ملک کے خلاف ہوئی میں چاہتا ہوں آرام سے پہلے سن لیں کہ یہ سازش تھی یا مداخلت تھی۔ اچھا پہلے آپ بتانے سے پہلے ذرا ہاتھ کھڑے کر کے پہلے مجھے بتائیں کہ مداخلت تھی، اور آپ وہ بتائیں کہ یہ سازش تھی، سازش ایک بہت بڑی بہن اور بین الاقوامی سزا کے اوپر سے گزارش ہوئی ہے، اور میں بڑی سی کوشش کر رہا ہوں آپ سے کہ آپ میرے سے سنیں میں اس سے پہلے اپنی قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں کبھی کسی ملک کے خلاف نہیں ہوں، نہ میں انگلینڈ ہوں، نہ میں یورپین ہوں، میں امریکہ ہوں،
اور وہ بھی پاکستان کو ایسے بیٹھے ہوئے جیسے کا ہمارا ملک چل رہا ہے. لیکن میں پاکستان میں ہوں, میں خود سب سے زیادہ ہوں. غلامی کسی سے نہیں چاہتا, میں نے اور پاکستانی قوم سن لو, یہ میں آج آپ کو کراچی آیا آپ کو یہ بتانا کے لیے. لوگوں کے نام کے جان جان تمہاری جان کو پسند ہے, غلطی سازش کی ہے تم نے بھی معافیا بیٹھے ہوئے آپ کی جان کے پیچھے. پاکستانیوں, میری جان یہ جو سازش ہوئی ہے, یہ جو سازش ہوئی ہے, یہ آپ کو غلام رکھنے کی سازش ہوئی ہے. ایک میر جعفر کو ہمارے اوپر مسلط کر دیا. نوجوانوں جو تاریخ کی جان دے میر جعفر کا ہوتا, میر جعفر کا ہوتا, میر جعفر, میر جعفر وہ ایک غدار تھا جس نے انگریزوں کے ساتھ مل کے پیغام کا جو اس سے انگریزوں کے ساتھ مل کے اس سے غداری کی اور بنگال انگریزوں کے ہاتھ میں چلا گیا. میرے پاکستان میں سنو, جو مغل سلطنت کا سب سے امیر اور خوشحال ہوا تھا وہ بنگال تھا, اور وجہ سے بنگال سے کیا ہوا, بنگال کے اوپر انگریزوں نے ٹیکس لگائے, کسان مزدوروں نے پیسہ نکالا, کسان غریب ہو گئے, قحط پڑ گیا, کروڑوں لوگ قحط کے اندر بنگال میں مرے. جب انگریز آیا تھا تو بنگال سب سے پیچھے تھا, اور جب وہ گیا تو سارے ہندوستان میں بنگال سب سے غریب صوبہ رہ گیا. تو میرے پاکستانی یہاں بھی ایک میر جعفر ہمارے اوپر مسلط کر دیا گیا سازش کے تحت. یہ ہمارا جو میر جعفر ہے, سامنے اگر سے اتر جاؤں ایک بگڑائے گا, پلیز اتر جاؤ, اتر جاؤ, میرے پاس سن رہے نیچے آ جاؤ, وہ بگڑے گا. اصل میں کراچی والا یہ گراؤنڈ بہت چھوٹ پڑ گئی ہے, Thank you.
اگر تم نے عمران خان کو اور اسے پتا تھا کہ اپنے اعتماد دار چھوڑا سمجھ میں تیرے بورا اسے پتا تھا اب یہ سمجھ میں آیا لیتا وہ تو کہہ رہا ہے کہ اگر عمران خان کے خلاف اپنے اعتماد کامیاب نہ ہوا ہوگا تو پاکستان کے دھمکی دی اور پھر کہتا کہ اگر اپنے عمران خان کے خلاف کارروائی ہوگی تو پاکستان کو معاف کر دیا جائے گا پاکستان کو مجھے یہ بتاؤ مجھے پتا تھا یہ ہوگا تو پاکستان اس سے شرمناک دھمکی 22 کروڑ لوگوں کی قوم کو دی جا رہی ہے اور کس کو دے رہے ہیں ملک کے پرائم منسٹر کو الیکشن کے پرائم منسٹر کو ذرا کراچی کے لوگوں کو غور سے سنو جو بھی آج یہ سارے پاکستان ہمارے لوگ نکلے ہوئے ہیں پاکستان میں نکلے ہوئے ہیں اس سازش کے خلاف سب سے سوال مسلمانہ سوال یہ ہے اور اس کے بعد سازش شروع ہمارے جو ہمارے 20 ان کو ایک دم پتا چل رہا ہے کہ جو انسان کو ہوئی ہے سب 20-25 کروڑ جیبوں میں بنا دیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہمارے یہاں پہ چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں تو بتاؤ پاکستانیوں کو یہ سازش دی یا نہیں اور کھڑا کر کے بتاؤ کون سے ملک کو اس طرح کی دھمکی ملنی دی جاتی ہے پھر میں پاکستانیوں
میں آج آپ سے دل کی بات کرنا چاہتا ہوں. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر جناب ہمارے سپیکر ڈپٹی سپیکر وہ سبھی بھی لگا کے کہہ دے ان کو جو پتا چل رہا ہے اس بلاس سے کیا, تو وہ کہتے ہیں کہ میری جو اوپت ہے میرا جو حلف ہے جو کیا کہتے ہیں کہ پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی خوشحالی کی حفاظت کروں گا, یہ مجھے اجازت نہیں دے رہا اس راستے میں جس میں سواد طور پہ اپنی بات کا لکھا ہوا ہے. اور اس نے کیا کہ کہنے جنگ کرو اس کے بعد جو ہوتا ہے ہمارے ہاتھ بن جاتے میرے پاکستانی آج سب سے زیادہ جو کام کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ جو رات کے دوران میں عدالت میں چھوڑ کے میں ان سے بتا رہا ہوں کہ میں کیا چیز کرنا چاہتا ہوں اور میں کیا کھول رہا ہوں. میں نے آج تک کبھی بھی پاکستان کا قانون نہیں توڑا. میں کرکٹ کے زمانے سے 45 سال سے پاکستانی قوم مجھے جانتی ہے, کبھی نہیں میں کبھی قوم کو کرکٹ کے کھیلوں کے گراؤنڈ میں ششندہ نہیں دکھایا. کبھی عمران خان کا نام میچ فکسنگ میں نہیں آیا. اللہ کی اللہ کا کرم ایسا اس نے میری مدد کی. پاکستان کے دو سب سے بڑے کراچی والا دو شخصاً باسن بنایا, تیسرا سب سے بڑا کراچی جیتا ہمارا. نمل اور بچوں کو مفت تعلیم مل رہی ہے ہسپتال میں, 75% کینسر کے مریضوں کا مفت علاج ہوتا ہے. اور مجھے پاکستان کے سپریم کورٹ نے 7 کروڑ کا بائل فیصلہ دیا. میرا دل سے آپ کے لیے کہ مجھے اپنے اعتماد کی کڑی جو میرے خلاف کامیاب ہوئی لیکن جو مجھے تکلیف ہوئی میرے خوف میں نے کچھ کر دوں گا رات کے 12 بجے جو رات میں کھولی وہ ساری زندگی میرے لیے اور میں اپنی عزیزہ سے دو اور سوال پوچھتا ہوں کہ کیا جب ڈپٹی سپیکر نے اپنی اوت کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ جب اس نے وہ کہا تھا کہ مدرسہ یعنی جو سائیکل جو پیپر تھا جو ڈاکومنٹ تھا کیا سپریم کورٹ کو کم از کم اس کو انویسٹیگیٹ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ اتنا بڑا ملک کے صدر ملک کے پرائم منسٹر کو دھمکی دے رہی ہے کہ نو کانفیڈنس کامیاب ہوگی
تو ہم تعلقات اچھے رکھیں گے. اور پھر یہ بھی کہتے ہیں یہ سنا گا اگر وہ کامیاب ہو گئی تو ان کو پتا تھا کہ اسلام ہے میر جعفر اکثر فسا کے معیار بیٹھا تھا اور انہیں پتا تھا کہ جیسے میر جعفر آئے گا تو وہ پڑے جوتے پالش کرنے کا وہ ایکسپرٹ ہے چہرے کے پاس پاکستان کو کیا آپ کو ایکشن نہیں لینا چاہیے تھا آپ کو ایکشن نہیں لینا چاہیے تھا